السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله خالق الأكوان ومعلم الإنسان وخالق الشمس والقمر والنجم والشجر يسجدان أحاط كل شيء علما وأحصى كل شيء عددا بيده الأمر كله ولله غيب السماوات وما في الأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومنجانا ومأوانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفه من خلقه وخليله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سندي يا رسول الله نعتقد فيك أنت حي في قبرك يا رسول الله نتوسل بك إلى الله نتوسل بك إلى الله يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليك وسلم. قرآن کریم میں رب کریم ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم. کولکاتہ میں یہ ادارہ جو ہے ماشاءاللہ دارالعلوم قادریہ حبیبیہ کے اس جلسے دستار فضیلت آج کے مہمان خصوصی ہمارے شیخ عمر الفاقیحانی کے والد ہمارے دوست ہیں. شیخ عمر الفاقیحانی ہمارے شاگرد ہیں ہمارے ادارے میں پڑھے بھی ہیں اور پڑھائے بھی ہیں بنگلہ دیش میں. تو حضرت کو جب میں دیکھا تو میرے استاذ کریم جن کی بارگاہ میں حاضر ہو کر میں نے شرف تلمذی حاصل کیا اور جنہوں نے مجھے بہت زیادہ پیار دیا حضور تاج الشریعہ علامہ اختر رضا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ جن کا میں بنگلہ دیش میں خلیفہ ہوں اور حضور نعرہ تکبیر Yeah.
کریا بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بنگلہ دیش حضرت ایک بار تشریف لے گئے 98 میں انٹرنیشنل کانفرنس میں نے انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا تھا جس میں تقریباً 24 ممالک سے علماء تشریف لائے تھے حضرت پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ تشریف لے گئے باہر کئی اگر سچ پوچھئے تو اعلیٰ حضرت نہ ہوتے نا تو نہ جانے ہم کون سی جماعت میں جاتے اگر میرے اعلیٰ حضرت نہ ہوتے تو ہمارا تعلق شاید کہ یہ عشقی تعلق آخر کریم علیہ السلام سے نہ ہوتا اعلیٰ حضرت نے تو یہاں فرما دیا کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے ارے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان کہنا میں نے بھائی تم اگر تم تقریر کرو گے تو پھر ہم لوگ بیٹھ جائیں پلیز ماشاء اللہ شیخ عبد القادر شیخ فاقی حامی وہ میری گود میں بیٹھے ہیں شیخ فاقی حامی ماشاءاللہ عمر فاقی حامی آپ بنگلہ دیش بھارت میں اے بھائی سن لو یار یہ حضور علیہ السلام کا پروگرام ہے حضور کی مجلس ہے یہ کوئی راجنیتی پروگرام ہے خاموش خاموش تم نے کہہ رہا تھا کہ آپ نے سنا ہے کہ بریلوی بڑے سخت ہوتے ہیں ایک زمانے میں حشمتی بھی بڑے سخت ہوتے تھے ابھی نہیں ہوتے یہ نہیں بولنا لیکن اگر عربی بریلوی یا عربی حشمتی دیکھنا ہے تو یہ ہے اگر میں بتا رہا چونکہ ان کی نس نس سے مجھے واقفیت ہے الحمدللہ ایک مرتبہ ہم لوگ ایک دعوت میں پہنچے یہ پوچھ رہے ہیں کہ هل تريد ان تاكل لحم آپ کیا گوشت کھانا چاہتے ہیں اے سنو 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 هل تريد ان تاكل لحم میں نے کہا کہ نام لا پاس ان کا جواب سنیے انہوں نے کہا کہ گوشت کھائیں گے کسی ہوٹل یا دعوت کی بات ہے مجھے یاد نہیں ہے کلکتے میں پہلا سفر تھا اللہ کرے کہ آخری نہ ہو کہہ رہے کہ ہل تريد ان تاكل لحما کیا آپ گوشت کھائیں گے میں نے کہا لا بس انہوں نے کہا انا لا اريد میں نہیں کھاؤں گا میں نے پوچھا لماذا کیوں کہنے لگے لا ادری من سبحا سنی او وہابی اذا صبح الوهابي هل قرا لا يقل ارے تم جو کہتے ہو کہ عرب میں سنی نہیں ہے عرب میں سنی دیکھنا ہے تو انہیں دیکھو سبحان اللہ
عرب میں وہ سنی ہیں جنہیں ہم حشمتی کہتے ہیں. یا تو آپ کے یہاں بہت سارے اختلافات ہوتے ہیں تو رنگ بدلتا رہتا ہے, ادھر نہیں جا رہا ہوں. کہنے لگے ایک شیخ ہے, بزرگ بیٹھے ہیں میں نیچے میں کرسی پر بیٹھا ہوں, تو ایک شیخ ہے وہ عمرے پر گئے تو عبد الرحمن السدیس وہ تخلیق کر رہا تھا, ایوہ الحجاج لا تفسدوا حجکم, اے حاجیو, ایوہ المعتمرون, اے عمرہ کرنے والو, تم اپنے عمرے کو اپنے حج کو لا تفسدوا بزیارت قبر النبی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر, حضور کے روضے کی زیارت کے لیے مدینہ کا سفر کر کر قصد کر کے اپنے حج کو برباد نہ کرو. شیخ تھے یہ نہیں, اور ایک شیخ تھے, کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو گئے اور کالر کو پکڑا, ایوہ الوہابی اجلس, اے وہابی بیٹھ, انا اناقش معك, میں تیرے ساتھ مناظرہ کر رہا ہوں. پولیس آ گئی. اب عرب کو ہم لوگ ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش نیپال والے ان کو تو پتا نہیں وہاں کے پولیس کیا, وہاں کی پولیس کیا سمجھتی ہے اللہ جانے, لیکن عرب کے لوگوں سے وہاں کی پولیس ڈرتی. تو جب انہوں نے کہا کہ پھر ایک لفظ کہا حجوکا وعمرتوکا ستکون مقبولا عند اللہ بزیارت النبی, ارے تیرا حج اور تیرا عمرہ میرے محبوب کی زیارت پر درود ہے. اور میرے اعلیٰ حضرت نے کیا کہا, حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, اعلیٰ حضرت نے یہ نہیں صرف فرمایا کہ حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, اعلیٰ حضرت کے عشق کو دیکھیے, فرمایا ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیا, ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دی ہے, اصل مراد حاضری اس بات کی درتی ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, مغفرت چاہتے ہو, تم گناہوں سے نجات چاہتے ہو, ارے تم جنت میں جانا چاہتے ہو, محبوب دو عالم کی شفاعت چاہتے ہو, جاؤ نا, کہاں جاؤ, سنی, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اگر انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, گناہ کیے, پھر رب کیا فرما رہا ہے, جاؤ کا محبوب, یہاں پہ ہم لوگ عربی جاننے والے ہیں, عربی سے ہم لوگوں نے مطلب عربی پر عربی کو لے کے ہم لوگوں نے تحقیق کی, عربی کی زبان اپنی مادری زبان سے بھی زیادہ ہم لوگوں کے لیے ایزی جو ہے وہ عربی ہے. فرمایا اللہ تعالی نے فرمایا کہ جاؤ کا, اے محبوب, وہ گناہ کرے, حدود درست کریں, اس کے بعد جاؤ کا آپ کے پاس آئے, اب آپ دیکھیے لفظ دیکھیے, آپ کے پاس آئے, محبوب اگر آپ مکے میں ہوں تو یہ مکے میں جائیں,
حبیب اگر آپ طائف میں ہیں طائف میں جائیں، حبیب اگر آپ مدینے میں ہیں تو مدینے میں جائیں، ارے عقل کے اندھو کہتے ہو مدینے میں جانے کی ضرورت نہیں، ہاں تمہیں ضرورت نہیں کیونکہ تمہیں تو جہنم کی آگ میں جلایا جائے گا، تم کیوں جاؤ گے؟ ہم سنی مدینے میں جائیں گے، ہم سنی مدینے میں جائیں گے، مدینے میں جانے کی خوش نصیبی اللہ کے حبیب سب کو نہیں دیتے۔ اچھا میں ایک پوائنٹ کی بات بتاتا ہوں، جنہوں نے صحابہ وہ ہیں جنہوں نے آقا کریم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، کلمہ پڑھا، کلمے پر قائم رہے، وہ کلمے پر موت آئی، ایمان پر موت آئی، یہ کون ہوئے؟ یہ حضرت ابی بکر، یہ حضرت سیدنا امام اعظم سے افضل ہوئے، یہ کون ہوئے؟ یہ غوث اعظم سے افضل ہوئے، صحابی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی شان میں فرماتا ہے مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل، ارے یہ وہ ہیں، صرف قرآن میں ان کی مثالیں نہیں دی گئی، ان کی تعریف نہیں کی گئی، ارے ان کی مثال تو قرآن میں ہے ہی، مثلهم في التوراة، تورات میں بھی ان کی مثالیں دی گئی، ومثلهم في الانجيل، انجیل میں بھی ان کی مثالیں دی گئی۔ ان کے تشدد کو میں نے دیکھا، میں نے سوچا بڑے شدید ہیں، قرآن کریم میں لکھو گا، اے قرآن تو فرما ان پر تشدد کرنا جو ندائے یا رسول اللہ کو شرک کہتے ہیں، جو زیارت نبی کو شرک کہتے ہیں، جو اللہ تعالی کو عرش عظیم پر بیٹھا مانتے ہیں، یقین جانے جو اللہ کو عرش عظیم پر بیٹھا مانے وہ اسلام سے خارج ہے۔ کیوں؟ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ تعالیٰ کے حبیب فرماتے ہیں ما کان اللہ ولم یکن شیء غیرہ، میرا رب تو تب بھی تھا جب رب کے علاوہ کچھ نہیں تھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، نہ کرسی تھی، نہ لوح، نہ قلم، نہ زمین، نہ آسمان، تو اس وقت میرا رب جب ان کے بغیر تھا، اس کی تخلیق کے بعد بھی میرا رب ان کے بغیر ہے، معنی اس وقت ان کا محتاج نہیں تھا۔ اب میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، مجھے کرسی دیجیے، اب میں حضرت معذرت، یہ مثال کے لیے، یہ کرسی جو ہے یہ ایک مکان ہے، ٹھیک ہے، یہ کرسی جو ہے یہ ایک مکان ہے، الذی یجلس علیہ، جو اس پر بیٹھے گا اس کے لیے ایک جسم کی ضرورت ہے، جس میں اعلی، جس میں اسفل، بات سمجھیے۔ اچھا پھر کرسی جو ہے، اگر آپ کہیں کہ بخاری حضور آپ اس بوتل پہ بیٹھ جائیے تو بیٹھوں گا، کیوں؟ میری کمر جو ہے اس سے بوتل شارٹ ہے، مجھے بیٹھنے کے لیے وہ جگہ چاہیے جو میرے کمر سے بڑی ہو، ٹھیک ہے۔ اندھو تم جو کہتے ہو کہ اللہ عرش پر بیٹھا ہے، پہلے تو دیکھو کہ کفریات ہیں اس میں، نمبر ایک اللہ کے لیے تم نے تغیری مانی، تغیر و تبدیل، اور تغیر و تبدیل یہ علامت مخلوق ہے، علامت خالق نہیں، اللہ تغیر سے پاک، اللہ تبدیلی سے پاک، اللہ ہی از چینجر، اللہ چینجنگ کرنے والا ہے، تغیر تبدیل کرنے والا ہے، اس کی ذات میں تغیر تبدیل نہیں ہوتی، بات سمجھے۔ تب رسول کریم فرما رہے ہیں کان اللہ ولم یکن شیء غیرہ، میرا رب اس وقت بھی تھا جب کچھ نہیں تھا، نہ عرش نہ کرسی۔ اب آپ عرش جب اب کرسی جب ہٹا دیں گے سوال ہوگا، ارے غیر مقلد اب بتاؤ تمہارا خود ساختہ خدا، اللہ نہیں بول رہا، تمہارا خود ساختہ خدا، خود ساختہ اللہ نہیں بول سکتے، اللہ کی تو کوئی تخلیق ہی نہیں کر سکتا، اس خدا جو جس نے بنایا، کس نے ادھر بنایا ادھر بنایا آپ کو معلوم ہے، میں ادھر بولنا نہیں چاہ رہا ہوں، تمہارا خود ساختہ خدا تخلیق کے عرش سے پہلے کہاں تھا بتا دو، سبحان اللہ،
الحدث. نحن نقول أهل الحدث. یہ ناپاکی والے ہیں، ہم تو آل رحمان والے ہیں. سبحان اللہ. حضور مفتی اعظم ہند کو آل رحمان کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. ہے کہ نہیں؟ رحمان والے ہیں اور وہ حدث والے ہیں. بتا، تخلیق عرش سے پہلے میرا رب کہاں تھا؟ وہ جواب نہیں دے پائیں گے. اب آئیے، یہ غور سے سنو، عقیدے کی بات ہے. رات بھر تخلیق قصہ کہانی سننے سے کہیں بہتر پانچ منٹ آپ عقیدے پر بات کریں. اور سنیوں کو بدنام کیا جاتا ہے، السنیون لا يتكلمون في العقيدة في تنزيه الله في توحيد الله. ارے ہماری ساری کتابیں، امام اعظم نے پوری زندگی اللہ کی توحید پر آرام کی. مزے کی بات آپ کو سناتا ہوں. ان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بیمار تھا اور میں علاج کے لیے ہندوستان میں، لیکن دیکھ رہا ہوں کہ اللہ کی توحید بیان کرنے میں بیماری ختم ہو جائے گی. اللہ، سر میں درد تھا، کیا نا علم سے شدید، خود تو لاش تھی. میں نے کہا کہ میں یہ بیان نہیں کر سکتا. بولے انہوں نے، یہ علامہ آفاق احمد مجددی ہمارے استاد کریم رحمہ اللہ ان کے داماد ہیں، بڑے بزرگ آدمی تھے. ہمیں فخر ہے کہ ہمیں ایسا استاد ملا. حضور تعالیٰ شریعہ، ہمیں فخر ہے کہ ہمیں ایسا استاد ملا. اللہ اکبر. حضور مفتی شریف الحقم جدید، ہمیں فخر ہے کہ ایسا استاد ملا. حضور محدث کبیر، ہمیں فخر ہے کہ ہمیں ایسا استاد ملا. سبحان اللہ. ارے علوم اعلی حضرت کو اکٹھ کر کے جنہیں پلایا گیا ہے، یہ ہو گیا ہے سرات ہیں. ٹھیک ہے، بریلیوں تمہارا عقیدہ عرب والوں کا عقیدہ ہے. عرب کے جو سنی ہیں سیم ان بڑی عقیدہ تمہارا عقیدہ ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے. سبحان اللہ. تو اب سوال ہوتا ہے، یہ میں اس بوتل پر نہیں بیٹھ پاؤں گا، تھوڑی دیر کے لیے رکھ لیجیے. ٹھیک ہے، کیوں نہیں بیٹھ پاؤں گا؟ کہ وہ میری کمر سے شارٹ ہے. ٹھیک ہے، عقل کے اندر تم نے جو اللہ کو عرش پر بیٹھا رکھا ہے، تو اللہ کو چھوٹا مانا، عرش کو بڑا مانا. اللہ کو کمر جو ہے، میں یہ جو اسپیس، یہ جو جگہ ہے نا، یہ اس سے زیادہ ہے. اگر جگہ چھوٹی ہوتی میں بیٹھ نہیں پاتا. اچھا مزے کی بات، دو چار آدمی پیچھے سے چیئر کے کھینچو کہ میں گر جاؤں. ارے کم بختو، تم نے جو کہا عرش پر اللہ بیٹھا ہے، بیٹھنے کے لیے جگہ کا محتاج ہونا ضروری ہے. میرا رب کسی کا محتاج نہیں. وہ کتنے کتنی عقیدے تم نے چھپا کے رکھے ہیں. آپ کھینچ لیجیے، آپ اسے کھینچ لیجیے، میں گر جاؤں گا. تو تم نے یہ بتایا، یہ تاثرات دینا چاہا کہ اللہ عرش پر بیٹھا ہے. فرشتے، اچھا عرش ہے کیا؟ چار فرشتے کاندھے پر اٹھا کے رکھے ہیں، انہیں حمالۃ العرش کہا جاتا ہے. تو تمہارے قول کے مطابق ترجمہ ہوا کہ اللہ کو چار فرشتے نے اٹھا کر رکھا ہے. لعنت ہے تمہارے عقیدے پر، ہے کہ نہیں؟ لعنت ہے تمہارے عقیدے پر. اب آئیے، امام اعظم نے کیا کہا؟ قربان جائیے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس عقیدے کو امام طحاوی نقل کرتے ہیں. فرماتے ہیں، لا تحویہ الجہاد السکت کسائر المبتدعات. یاد رکھنا، جس کا سامنے ہے، جس کے پیچھے ہے،
جس کے دائیں ہے جس کا بائیں ہے جس کا اوپر ہے جس کا نیچے ہے جو چھ سمتوں کے بیچ میں رہے وہ مخلوق ہے میرا اللہ تو اس وقت بھی تھا جب نہ دائیں تھا نہ بائیں تھا نہ سامنے تھا نہ اوپر تھا نہ نیچے تھا اللہ سبحان اللہ صرف مزاروں پہ چادر ڈالنا یہ عقیدہ نہیں ہے وہ مستحبات ہے ڈالو تو ثواب نہ ڈالو تو گناہ نہیں لیکن یہ عقیدہ رکھنا حضور کی شفاعت پانے کا ذریعہ ہے اچھا بھائی یہ مزے کی بات عقیدہ اہل سنت امام اعظم کیا فرماتے ہیں سنیے مزے کی بات آپ نے اب اس کو کام ختم سمجھانا مقصد تھا اب اس کو حضرت اتار دیتا ہوں ہم لوگ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں سنیے مجھے کوئی قلم دیجیے یہ قلم جزاک اللہ الشیء الذی اذا کان فی شیء کوئی چیز اگر کسی چیز کے اندر ہوتی ہے او علی شیء یا کسی چیز کے اوپر ہوتی ہے او تحت شیء یا کسی چیز کے نیچے ہوتی ہے یاد رکھیں کوئی چیز اگر کسی چیز کے اندر ہو یا اوپر ہو یا نیچے ہو کرسی رہے جو کرسی کے اوپر ہو جو کرسی کے نیچے ہو یا جو کرسی کے اندر ہو امام اعظم فرماتے ہیں کہ ہذا مخلوق یہ مخلوق ہے میرا رب کسی کے اندر نہیں میرا رب کسی کے اوپر نہیں میرا رب کسی کے نیچے نہیں کیوں جب اندر اوپر نیچے کچھ پیدا نہیں کیا گیا تھا تب بھی میرا رب تھا تب بھی میرا رب جناب یہ عقیدہ ہے آپ نے اسے عقیدہ تحاوی میں پڑھا عقیدہ النصفی میں پڑھا لیکن اس کا چرچا صرف آپ نے تلمیز کے سب درمیان رکھا عوام کو اپنے اندھیرے میں رکھا ان کا بھی جاننے کا حق ہے اور یہ فرض عینی ہے عقیدے میں اگر گڑبڑ رہے گا تو 70 حج کرنے کے بعد بھی وہ جنت میں نہیں جا سکتا قادیانی تہجد پڑھتا رہے اشراق پڑھتا رہے وہ فرائض پڑھتا رہے چاش وہ شروع سے کہتے ہیں تہجد فجر چاش اس کے بعد اشراق عوامین جتنا پڑھ رب فرماتا ہے کہ تو نے میرے محبوب کو آخری نبی نہیں مانا تو احد پہاڑ کے برابر عبادت کر مجھے تیری عبادت کی کوئی حاجت نہیں کوئی عبادت کی حاجت نہیں اللہ اکبر اب آئیے ایک پوائنٹ کی بات بتاتا ہوں اس کے بعد میں رخصت ہوتا چونکہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے ٹھیک ہے اچھا آپ نے سورہ اخلاص میں علامہ کرام سورہ اخلاص میں آپ نے بہت بار پڑھا ہے قل ہو اللہ احد پڑھا کہ نہیں قل ہو اللہ کہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سکھا رہا ہوں اس لیے جائز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ہو اللہ احد کیا ترجمہ ہوا کون بولے گا اے محبوب فرما دو او ہولی پروفیٹ سے اللہ از دا ون اے محبوب کہہ دیجئے اللہ ایک ہے اب آئیے عقیدے کی بات ایک کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے ایک کو چار حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے کیا جا سکتا ہے امام اعظم فرماتے ہیں اللہ لا يعدد اللہ کو کاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا شمار نہیں کیا جا سکتا ٹھیک ہے تو اللہ يعدد کیا معنی اس کا اللہ ایک ہے اے محبوب کہہ دیجئے اللہ
اپنی ذات و صفات و افعال کے اعتبار سے یکتا ہے کوئی مثال نہیں یہ ہے مقصد یکتا ہے اس کی کوئی مثال نہیں اس ایک سے اگر یہ ایک سمجھتا ہے تو اس ایک کو چار حصے میں تقسیم کیا جا سکتا ہے اللہ تقسیم سے پاک بات سمجھ میں آئی اللہ تقسیم سے پاک حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف پڑھا رہا تھا آنے سے دیکھیں میرا وہ دیجئے آئی فون کا ایک حدیث شریف سنا دوں ابھی درست قبل میں ایک حدیث شریف پڑھا رہا تھا بخاری شریف نے اپنے بچوں کو تو دیکھیے کیا ہوا ایک حدیث میرے سامنے آئی کہیں تو میں سنا دوں اس کے بعد رخصت ہوگا سنا دوں فری میں یا کچھ اچھا فری میں سنا دیتا اللہ اکبر کہیے اللہ اکبر سیدنا بلال حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں سنیے فرماتے ہیں قلت یا رسول اللہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول انی سمعت منک حدیثا کثیرا اے اللہ کے رسول انی سمعت منک حدیثا کثیرا اے اللہ کے حبیب زبانی ہے لیکن علماء بیٹھے ہیں کہیں غلط نہ ہو جائے اسی لیے میں نکال رہا ہوں ٹھیک ہے بعد میں نکال کہیں گے کہ جاہل آیا تھا پٹپڑا بھی چلا گیا بخاری شریف جس کی تفسیر میں جن کا خلیفہ ہوں حضور سیدی شریف الحق امجدی علیہ الرحمہ انہوں نے اس کا ترجمہ کیا حدیث شریف جو ہے 87 فرسٹ ولیم پہلی جلد اور 87 نمبر حدیث حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اور فرماتے ہیں قلت یا رسول اللہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انی اسمع منک حدیثا کثیرا حضور میں نے آپ سے بہت ساری حدیثیں سنی ہیں ٹھیک ہے میں نے آپ سے بہت ساری حدیثیں سنی ہے وانساہ سب بھول گیا سب اچھا بھولے ہو تو طبیب کے پاس جاؤ نا ان سے نہیں کہہ رہا ہوں آپ سے کہہ رہا ہوں ہم کیا ان کو آرڈر کرنے لگے یہ جو ہے نسیان کی بیماری ہوتی ہے تو طبیب کے پاس جایا جاتا ہے یہ حضرت ابو ہریرہ کی جوتی ملتی تو اسے چاٹ لیتا آپ حضور کے پاس جا رہے ہیں یعنی کہ وہ حاجت روا مان رہے ہیں یعنی کہ وہ حل المشکلات مان رہے ہیں فرما رہے ہیں انی اسمع منک حدیثا کثیرا حضور ہم نے آپ سے بڑی حدیثیں سنی بہت ساری حدیثیں سنی وہ انساہ سب بھول گیا اب کیا کروں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قال حضور نے ارشاد فرمایا اوسط رداك اے ابو ہریرہ تمہاری جو چادر ہے وہ ایک ڈاکٹر ہے نا وہ پریکٹیکل دکھاتا ہے ٹائی لگا کر پریکٹیکل دکھاتا ہے ہم لوگ بھی سرکار کی پاور کو پریکٹیکل دکھا لیے یہ اندھے دیکھ لے اندھے نزدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی دیکھ لے میرے محبوب کی قدرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اوسط رداک ابو ہریرہ اپنی چادر بچھا دے حضرت ابو ہریرہ فوراً چادر لیتے ہیں بچھا دیتے ہیں اس کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیا فرمایا فوسطہ میں نے بچھا دیا حضور کا حکم ہے بچھا دیا قال فغرف بیدیہ حضور نے چپ رہو بہت امپورٹنٹ بات ہو رہی ہے جو جا رہا ہے اس کو جانے دو ہاں ذرا سا میرے بھائیوں کو راستہ دے دو
ٹھیک ہے اسٹیج راستہ دے دو وہ بھی خوش ہوں گے اتنے لوگوں کے بیچ سے گیا کوئی ہمیں ڈسٹرب نہیں دیا ہم ماشاء اللہ ہم اخلاق سکھاتے ہیں انہیں گودی میں کر کے بھیج دیں اس کا کر دیں گے ان شاء اللہ چلو ٹھیک ہے نا دادا والا حسین تو نا ایسے کر کے لے جائیں گے حضور محبت ارے ہندوستان محبت کی تعلیم دیتا ہے ہندوستان محبت کی تعلیم دیتا ہے آپ خوش نصیب ہیں تکبیر رسالت اعلی حضرت تکبیر رسالت اچھا اب میں بتا دوں ہندوستان سے مجھے کیسی نسبت ہے آپ نے کسی بنگالی کو اردو میں ایسی تقریر آپ نے نہیں سنی وہ تو بڑے اچھے سے بولتے ہیں پانی کھائے گا اور روٹی کو پیے گا ٹھیک ہے ان کے خلاف نہیں بولے گا جو بولتے ہیں ٹھیک ہے نا باقی ہم اوریجنل میں بدایوں شریف سے ہیں 22 اولاد ہے ان کی جن کا نام سید احمد بدایوں جو حضور محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم ہیں سیون میں چلے گئے تھے بنگلہ دیش ایک اور نام تھا اس وقت نہیں بولوں گا چونکہ ہوں ابھی یہاں پہ ٹھیک ہے اللہ ماشاء اللہ عرفان المشائخ کہیے مرحبا تو کیا فرما رہے ہیں فبسطته عرفان الاحادیث شکرا حبیبی شکرا اين هو هو میں نے حضور تاج شریا کی جھلک نظر آ رہی ہے ان کی شریف کا ہاں فرماتے ہیں فلا سکتو ہوں میں نے اسے بچھایا بچھا دیا پھر آپ کا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال فغرف بيديه حضور نے یوں اٹھایا دروازے تم کو بھی دکھا رہا ہوں حضور نے یوں اٹھایا میں دونوں ہاتھ سے اور اس پر چادر پر کچھ ڈالا ہم نے نہیں دیکھا کیا ڈالا لیکن یقین رکھا کہ حضور کچھ ڈال رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ اے بریلویو تمہارا عقیدہ حضرت ابو ہریرہ کا ہے تمہارا عقیدہ والبریلوی الذی خرج من عقیدۃ اہل سنۃ والجماعۃ لا نقول ہوا اہل سنۃ والجماعۃ اور یہ تو وہ ہیں جو نکلے نہیں ہیں کیونکہ ان کی ضمانت بریلی والے لے چکے ہیں فرمایا غرف بیدیہ دونوں ہاتھوں سے چادر پر حضور نے کچھ ڈالا ڈالنے کے بعد کیا فرمایا اللہ حدیث الفاظ دیکھیے دونوں ہاتھوں سے ڈالا ڈالنے کے بعد فرمایا ثم قال حضور نے فرمایا دمہ ہوں اے ابو ہریرہ اٹھا اور اسے سینے سے لگا لے سبحان اللہ سبحان اللہ فضمنتہ فضمنتہ میں نے اسے اپنے سینے سے لگایا اب کیا فرما رہے ہیں پہلے کہا تھا کہ میں نے بہت ساری حدیثیں سنی پھر بھول گیا کیا سنا کیا سنا بولو نا کیا سنا آپ فرما رہے ہیں کہ ثم ضمنتہ میں نے اسے اپنے سینے سے لگایا فما نسیت شیئا بعد اس کے بعد میں کچھ بھی نہیں صرف حدیث نہیں ہے صرف حدیث نہیں فما نسیت شیئا کچھ نہیں بھولا کچھ نہیں بھولا جو سنتا تھا بالکل لکیر کی طرح میرے دماغ میں اور میرے سینے میں لکھا جاتا تھا اور بھی دل چاہتا تھا آپ کے جذبات کو دیکھ کر محبت کو دیکھ کر لیکن بس اور ٹائم نہیں ہے زیادہ اگر کہیں تو ایک حدیث اور سنا دوں ٹھیک ہے ایک حدیث سنا دوں اچھا ایک حدیث سن لیجیے اس کے بعد انشاءاللہ میں واپس جاتا ہوں ختم کرتا ہوں چونکہ طبیعت صحیح نہیں ہے 69 نمبر حدیث
عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أشياء كريهها میرے محبوب سے بہت کچھ پوچھا گیا تو حضور نے ناپسند فرمایا ناپسند فرمایا اب سنیے فلما اکثر علیہ جب سوال زیادہ ہونے لگے ادھر سے کیا ہوا غضبہ شیطان ناراض ہو گئے جب تم ادب کرو نا میں تو بیٹھا ہوں اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہو ایک ساتھ اتنے سوال ثم غضب حضور ناراض ہو گئے ثم قال للناس حضور نے فرمایا سالونی عن ناسکم اے صحابہ دنیا کا کون سا سوال ہے پوچھ آج میں جواب دوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے صحابہ پوچھ کیا پوچھو گے پوچھو کون سا سوال ہے پوچھو میرے رب نے سب مجھے بتا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ علمنی ربی مجھے میرے رب نے بتایا پوچھو کیا پوچھو گے صحابہ بھی کتنے شاداب آپ قدم پر قربان جاؤ اگر مل جائے تو جوتیاں اپنے امامہ پر رکھ دیں اللہ کیا فرماتے ہیں جانتے ہیں اللہ اکبر ٹھیک فقام رجل ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے کیا پوچھا معلوم من ابی یا رسول اللہ حضور میرے والد کو لے کر لوگ تانا دیتے ہیں ہمیں میرے پیدائش کو حلالی ہے یا دوسرا آپ سمجھ لو ٹھیک ہے میں نہیں بولوں گا حلالی ہے نہ کیا ہے لوگ تانا دیتے ہیں اب آپ بتائیے من یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ابی میرا باپ کون ہے ارے باپ کون ہے یہ صرف تیری ماں تیرا باپ جانتا ہے ٹھیک ہے نا لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ابو کا حذافہ اے سن لے تیرے باپ کا نام حذافہ ہے معلوم نہیں ہے حضور کو ارے حضور علیہ السلام کو تو نطفے کا بھی معلوم ہے حضور تمہارے نطفے کو بھی بتا دیے کہتے ہو دیوار کے پاس اس پاس کیا ہے سرکار نہیں جانتے ارے کمبختو جس مدرسے سے پڑھے ہو وہاں گستاخ رسول بنایا جا رہا ہے اب آپ یہ لاسٹ لائن بول کر ختم کرتا ہوں دوسرے شخص فقام رجل آخر دوسرا شخص کھڑا ہوا پوچھا من ابی یا رسول اللہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ بتا دیں کہ میرے والد کون ہے اب حضور کیا فرمانے سنیے حضور نے فرمایا ابو کا سالم مولا شیبتا تمہارے باپ کا نام سالم ہے جو شیبہ کے کیا ہیں غلام ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ میرے اعلیٰ جب فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو رہا ارے جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کرو رب وما علینا الا البلاغ والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ